ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں یوسف صلاح الدین. نام ہی تعارف کے لیے بہت ہے. بات کریں گے ان سے اور پوچھیں گے کہ ان کے کیا تاثرات ہیں آج کے ایونٹ کے لحاظ سے اور کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں برائڈل کٹور ویک کے لیے. السلام علیکم میاں صاحب. وعلیکم السلام. دیکھیں میں تو نہ برائڈ ہوں لیکن آپ ہمیشہ جس طریقے سے چہکتے ہیں اور اسپیشلی ہیئر فار سلطانہ آپا بیکاز میری میں بہت ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے جو پاکستان کے ڈرامہ کے لیے اور پاکستان کی جو انڈسٹری ہے اس کے لیے جو انہوں نے کیا ہے آئی ہیو اے گریٹ ریگارڈ فار ہر بٹ اینڈ آف کورس آئی ول انجوائے دا شو. ماشاء اللہ ڈیزائنرز ہمارے سارے بہت کوئی کسی سے کم نہیں ہے, ایک سے ایک بڑھ گیا ہے. اینڈ آئی ایم شور دیٹ آئی ایم گوئنگ ٹو انجوائے دا فنالے کیونکہ آج لاسٹ ڈے ہے اور اٹس دا فائنل شوئنگ آلسو, سو آئی ایم ایکسپیکٹ ٹو ہیو اے گڈ ٹائم. سر آپ نے دنیا گھومی ہے, دنیا کے فیشن شوز دیکھے ہیں, دنیا کو بہت باریکی سے دیکھا ہے, پاکستان کے فیشن میں ایسا کیا ہے کہ ہمیشہ جہاں پہ بھی پاکستانی فیشن آرٹسٹ گئے ہیں, ڈیزائنرز گئے ہیں, وہ چھا گئے ہیں؟ بیکاز دے آر ویری گڈ, اپنے کام میں بہت بہتر ہیں ہمارے جو ڈیزائنر ہیں. آپ کو پتا ہے کہ وہاں یہ جتنے ہمارے بڑے ڈیزائنرز ہیں ان کی کاپیز جو ہیں ہندوستان کے ڈیزائنر کرتے ہیں, اور لیکن ان کے پاس ایک ایج ہے کہ اگر ہم یہ محنت سے ایک جوڑا بناتے ہیں وہ ایک مہینے کے اندر اسی طرح 100 جوڑا کاپی کر دیتے ہیں ہر رنگ میں. اور یہ جتنے ہمارے ڈیزائنرز ہیں ایچ ایس وائی اور باقی دوسرے بھی, ان آئی ہیو ٹولڈ دیم سو مینی ٹائمز یار کہ کچھ کرو, یہ تمہارے جو یو نو ڈیزائنز ہیں یہ یو نو دے آر بینگ کاپی, بٹ واٹ دا ہیل, آئی تھنک اٹس گریٹ. لیکن ایک بات ہے, وہ جو دیکھنے والی نظر ہوتی ہے وہ پہچان جاتی ہے واٹ از دا اوریجنل اینڈ واٹ از دا کاپی. آف کورس آئی مین اس سے کوئی شک نہیں ہے کہ وہ نہیں ہے, لیکن بہرحال وہ یو نو دین لاٹ آف پیپل ہو بائی دا چیپر ورژن of a you know of a very beautiful kya kehte hain. So you think that market is flourishing, Pakistan is prospering? I think the fashion market is certainly flourishing because more and more people are becoming aware, especially the women are becoming very aware of fashion, and in a way it's good and in a way it's also you know we have to understand that 10-10 lakh ke jode jo hain ye میرا مطلب ہے کہ ہمارے مردوں کے لیے مسئلہ ہے, مردوں کے لیے بھی مسئلہ نہیں ہے لیکن بیسکلی بہت زیادہ ڈفرینسز کریٹ کرتی ہیں یہ چیزیں, سو وی شوڈ بی کیئرفل کہ بھی اس طرح کی چیزیں زیادہ بنائیں کہ جو ایک مڈل کلاس کے لوگ بھی جو ہیں وہ بھی اس کو یو نو دے کین آلسو یو نو میک یوز آف اٹ. سو بینگ دا سینئر, بینگ دا موسٹ سینئر اینڈ دا لونگ لیجنڈ آف پاکستان, آگے آنے والے لوگوں کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے, کس چیزوں پہ کام کریں اور اس فیلڈ کی اگر میڈیا انڈسٹری کے اندر آنا یا فیشن انڈسٹری میں آنا, کسی بھی انڈسٹری میں آگے آنے والے بچوں کے لیے کوئی میسج؟ دیکھیں ایک تو پیشن ہونا چاہیے جو بھی چیز آپ کر رہے ہو, آپ سنگنگ کر رہے ہو, ڈانسنگ کر رہے ہو, ایکٹنگ کر رہے ہو, ماڈل ہو آپ, یو ہیو ٹو ہیو اے پیشن. اگر جو آپ کے میں وہ پیشن نہیں ہوگا تو آپ کبھی بھی کہیں نہیں پہنچ سکو گے, اور مین تھنگ اس کی محنت, محنت کرو گے تو آگے جاؤ. سر ہمارے میگزین کے لیے جاتے جاتے کوئی نیک تمنا ہے؟ سٹائلم سٹار میگزین بس ترقی کرتے رہیں, اچھے کام کرتے رہیں اور لوگوں کی دعائیں لیتے رہیں. تھینک یو سر.